बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राशिद याकूब खान। आप देख रहे हैं एक्सप्लोर कश्मीर और आज हम बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत के जो अहदाफ हैं वो क्या हो सकते हैं और क्या आने चाहिए, और आज़ाद कश्मीर की जो यूथ है वो क्या सोच रखती है, उनकी क्या उम्मीदें हैं, आज़ाद कश्मीर में जो नई हुकूमत बनी है उनसे उम्मीदें क्या हैं, और आज़ाद कश्मीर की हुकूमत जो यूथ है उसके लिए क्या कर सकती है। आज हमारे साथ बड़ा ज़बरदस्त पैनल भी मौजूद है और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ़ हल्काजात से जो नौजवान नस्ल है वो भी हमारे साथ है, उनसे भी बात करेंगे। मैं तारफ़ करवा देता हूँ सबसे पहले पैनल का। राजा मंसूर अहमद खान साहब जो चेयरमैन अमल दरामद कमीशन है, हाल ही में आप का नोटिफिकेशन हुआ है। चेयरमैन साहब आपको मुबारकबाद। और उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं शमाइला हैदर जो ख़वातीन की नुमाइंदगी करती हैं। ख़वातीन की हम बात करेंगे कि इनकी क्या उम्मीदें हैं कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत क्या स्टेप्स ले सकती है कि आज़ाद कश्मीर की जो ख़वातीन हैं वो एम्पावर हो सकें। और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं ख्वाजा अब्दुल मतीन साहब जो सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। इनका तज्ज़िया भी लेंगे और इनसे राय भी लेंगे कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत यूथ के लिए क्या कर सकती है और तामीर व तरक्की के हवाले से क्या स्टेप्स हो सकते हैं। ख्वाजा साहब आपको खुशामदीद, और राजा मंसूर साहब आपको पहले तो खुशामदीद। सबसे पहले तो ये हम जानना चाहेंगे कि जो चेयरमैन अमल दरामद और मुआइना कमीशन बराए वज़ीर-ए-आज़म ये ओहदा होता है, ये क्या होता है और इसका जो काम है वो क्या होता है, सबसे पहले तो ये बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो सरदार साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें दावत दी। बेसिकली अब मैं सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करना चाहूँगा चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का और तमाम सीनियर क़यादत का, जिन्होंने मुझे ये अहम ज़िम्मेदारी दी। और ये एक बड़े अरसे से ये एक ओहदा चला आ रहा है, 1982 से वज़ीर-ए-आज़म चेयरमैन मुआइना कमीशन जो है, इसका काम ये होता है कि ये रियासत भर के अंदर जितने भी डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं उनके ऊपर एक मॉनिटरिंग का एक सिस्टम है, उनको स्पीडी इम्प्लीमेंटेशन का एक सिस्टम है। और इसके साथ एक पूरी एक टीम मौजूद होती है जो तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में मौजूद होती है, और वो इंश्योर करती है कि जल्द अज जल्द कम कास्ट के ऊपर जो जितने भी डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं उनको मुकम्मल किया जाए। तो इंशाल्लाह ताला जो ख़ास करके हमारी अब हुकूमत बनी है, इसमें इमरान खान साहब चूँकि काफ़ी ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं, जिस तरह उन्होंने एक बड़ा पैकेज देने का भी ऐलान किया हुआ है। तो जो पोटेंशियल्स मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर के अंदर, बिलखुसूस सियाहत के अंदर जो उनका इंटरेस्ट मौजूद है, या फिर ज़राअत, मैदनियात, इंफ्रास्ट्रक्चर्स में, तो आप देखेंगे कि हम इंश्योर करेंगे, बीइंग चेयरमैन वज़ीर-ए-आज़म मुआइना एंड अमल दरामद कमीशन, मैं इस बात को पूरी तरह इंश्योर करूँगा कि तमाम प्रोजेक्ट्स ज़मीन पे नज़र आएँ और लोगों को नज़र आए कि पहली दफ़ा उनका पैसा ज़मीन पे लगा है। क्योंकि इससे पहले हमारी बदकिस्मती ये रही है कि स्कीमें दी जाती हैं, पैसे दिए जाते हैं, लेकिन वो कुछ करप्शन के नज़र हो जाते हैं और कुछ हमारे जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं वो खा जाते हैं और ग्राउंड पे कुछ नहीं लगता। आप अगर लिस्टें उठा के देखेंगे तो सैकड़ों के हिसाब से आपको बड़े ज़बरदस्त किस्म के प्रोजेक्ट आज़ाद कश्मीर में नज़र आएंगे, लेकिन जब ग्राउंड पे देखते हैं तो उनका कोई पुरसान हाल नहीं है। तो ये वो एक अहम जिम्मेदारी है जिसको मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगा कि एक एक पाई की हिफाजत हो और वो पैसा लोगों के ऊपर लगे, जो आवाम के टैक्स पेयर का पैसा है उसको हम इंश्योर करेंगे कि जिस तरह इमरान खान साहब एक ट्रांसपेरेंट निज़ाम की बात करते हैं, तो आज़ाद कश्मीर के अंदर हम एक मेरिट और इंसाफ के निज़ाम के साथ, एक शफाफ निज़ाम के साथ इंशाल्लाह चीज़ों को डिलीवर भी करेंगे। और जो वादे और दावे हमने इलेक्शन में लोगों के साथ किए हैं, जो मंशूर हमने लोगों के साथ पेश किया, उस पर पूरा उतरने की भरपूर कोशिश करेंगे। तो मैं समझता हूँ कि आने वाले दिनों में आपको वो चीज़ें नज़र भी आएंगी। और ये चूँकि अभी हमारा एक सॉर्ट ऑफ हनीमून पीरियड है, 3 माह हुए हैं हुकूमत को, और हम इंशाल्लाह बहुत सारी चीज़ें प्लानिंग के दरमियान हैं। तो जैसे ही हम इसको इम्प्लीमेंटेशन की तरफ लेके जाएंगे तो लोगों को ये एहसास होगा कि एक बड़ी अच्छी गवर्नमेंट आई है और पहली दफ़ा एक ऐसी गवर्नमेंट आई है जो कि आवाम के लिए कुछ करना चाह रही है। लेकिन ये जो चेयरमैन अमल दरामद कमीशन है, ये पूरी एक मिनिस्ट्री है, इसके पास इतना स्टाफ है कि आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में जाके मॉनिटरिंग करेगी। हाँ, ये बेसिकली चेयरमैन तो एक पॉलिटिकल अपॉइंटीज़ है, अदरवाइज़ ये इटसेल्फ काम कर रही होती है। इसके अंदर एक सेक्रेटरी मौजूद होता है, इसके अंदर एक पूरा 4 डायरेक्टर्स मौजूद होते हैं, डिप्टी डायरेक्टर्स मौजूद होते हैं जो ऑलरेडी काम कर रहे होते हैं। तो तमाम प्रोजेक्ट्स के ऊपर एक नज़र रखी होती है उन्होंने। तो अब जो मेरी जिम्मेदारी है वो ये है कि मैं उस टीम के साथ मिलकर आज़ाद कश्मीर के अंदर मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर जितने प्रोजेक्ट्स हैं उनको मॉनिटर भी करूँ, उनकी इंस्पेक्शन भी करूँ और उनको इम्प्लीमेंट करने में अपना किरदार अदा करूँ। तो ये कोई नई चीज़ नहीं है कि हम नए सिरे से शुरू कर रहे हैं, ये ऑलरेडी सिस्टम का हिस्सा है। और इससे पहले भी बड़े अहम शख्सियात इस ओहदे में रहे हैं। हमारे जो
वज़ीर आज़म थे सबका राजा फारूक कादर, वो इसमें रहे हैं। हमारे वज़ीर तालीम जो मौजूदा हैं दीवान अली चुगताई, वो चेयरमैन रहे हैं इस डिपार्टमेंट के। तो असल बात ये होती है कि मैं समझता हूँ कि डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री उतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती, बल्कि उसके पीछे बैठा हुआ जो शख्स होता है, जो काम करने की विल रखता है, वो इम्पॉर्टेंट होता है। और अगर आप अच्छी नीयत के साथ मेहनत करें तो इंशाअल्लाह ताला डिलीवरी जो है। लेकिन आप समझते हैं कि माजी की निस्बत ये जो ओहदा है सही एक्टिव नज़र आएगा हमें? बिल्कुल, आपको इंशाल्लाह मैं बड़े दावे के साथ कहता हूँ कि जो इनिशिएटिव मैं लूँगा, इंशाल्लाह 5 साल बाद लोग ये ख्वाहिश करेंगे कि हम ये ओहदा लें। क्योंकि मैं समझता हूँ कि इसकी हम रिप्यूट ऐसी बना लेंगे और हम कोशिश ऐसी करेंगे कि इसके अंदर कुछ मॉडर्न टूल्स लाए जाएँ, कुछ जिद्दत लाई जाए। जिस तरह दुनिया के अंदर जो निज़ाम है, जिन निज़ाम के अंदर ट्रांसपेरेंसी और चेक एंड बैलेंस का एक सिस्टम है, वो हम लेके आएँ ताकि लोगों को कुछ डिफरेंट नज़र आए कि किस तरह चीज़ें इंस्पेक्ट हो रही हैं और किस तरह इम्प्लीमेंट हो रही हैं। इसको हमने सिर्फ पॉलिटिकल बेस पे नहीं देखना, हमने इस बात को देखना है कि जो रियासत का पैसा है वो रियासत के लोगों के ऊपर लगना चाहिए और वो नज़र आना चाहिए। बिल्कुल सही है। शमाइला, आपकी तरफ मैं आऊँगा, आप क्या कहेंगे कि आपकी उम्मीदें क्या हैं? क्या आप समझती हैं कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत ख़वातीन के लिए क्या ऐसा करे कि ख़वातीन भी एम्पावर हो सकें, अपने कदमों पे खड़ी हो सकें? जी सरदार साहब, बहुत शुक्रिया आपका। देखें, अगर ख़वातीन के ऊपर बात करें तो मैं जनरल इलेक्शन को लेके सबसे पहले बात करूंगी कि ख़वातीन ने तहरीक इंसाफ में जिस तरह आज़ाद कश्मीर के हलकों में ख़वातीन निकली, इससे पहले ऐसा कहीं भी नहीं हुआ कि ख़वातीन कंपेन के लिए निकली हों। ख़वातीन ने फुल टाइम कंपेन की और ऐसे हलकों में कि जिनमें आज तक ये कंसेप्ट नहीं था कि ख़वातीन सियासी एक्टिविटी के लिए निकलेगी। मैं समझती हूँ कि ये तहरीक इंसाफ की कामयाबी के पीछे बहुत अहम किरदार हमारी ख़वातीन का रहा है। और इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है प्राइम मिनिस्टर साहब और स्पेशली राजा मंसूर ख़ान साहब से, जो कि तहरीक इंसाफ को और आज़ाद कश्मीर के नज़रियाती वर्कर को हमेशा से लीड करते आए हैं, वो ख़वातीन के लिए अहम रोल अदा करेंगे। खैर साहब, आप कैसे देख रहे हैं कि माजी की जो हुकूमतें हैं उनसे आज़ाद कश्मीर में जो नई तहरीक इंसाफ की हुकूमत बननी है कितनी मुख्तलिफ हो सकती है, और आज़ाद कश्मीर की जो नई हुकूमत है इनको चैलेंजेस का सामना भी है, आप क्या समझते हैं? बहुत बहुत शुक्रिया राशिद यकूब साहब, बड़े अहम मौजू पर आपने ये प्रोग्राम रखा है। देखें कि जो पीटीआई की हुकूमत जो वादे करके आई है, जो नारे पे, जिस नारे पे इनको लोगों ने इक़्तिदार दिया है, लोगों ने वोट दिए हैं, इनको वादे याद रखने चाहिए। पिछली हुकूमतों का मसला ये रहा है कि वो अपना मंशूर कुछ और पेश करते हैं और काम कुछ और करते हैं। आप पिछली हुकूमत का जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत, उसका मंशूर पढ़कर देख लें, उसमें से तकरीबन कोई 10% ही अमल हुआ, 90% अमल नहीं हुआ। इसी तरह जिस तरह इन्होंने अपना मंशूर पेश किया, इन्होंने कहा कि हम कड़ा एहतसाब करेंगे, हमें काम चाहिए। आज़ाद कश्मीर का जो खित्ता है इसमें इतना पोटेंशल है, मैं आपको बताऊं, और इतने अल्लाह पाक ने इसे ज़खायर दे रखे हैं ज़मीनी, लेकिन बदकिस्मती है कि जितने भी हुक्मरान आए हैं, मैं समझता हूँ, और नौजवानों के लिए आप बात करते हैं, नौजवानों के लिए तो बिल्कुल कुछ भी नहीं किया। पिछली हुकूमत ने कुछ नहीं किया। हमारा नौजवान जो आज़ाद कश्मीर का नौजवान है वह बैरून मुल्क धक्के खाता है, पूरे पाकिस्तान में आप जाके देखें वहाँ काम करता है। इस पे किसी ने तवज्जो नहीं की। ये इंतहाई तवज्जो का हामिल है कि हमारे जो नौजवान पाकिस्तान में होटलों में काम करते हैं, वेटर्स हैं बेचारे, वो आए अपने खित्ते में। ज़राअत का इतना बड़ा स्कोप है, मैं बताऊँ आपको राशिद, कि आप मकबूजा कश्मीर की तरफ देखें, वहाँ का जो फल है पूरे इंडिया में जाकर बिकता है। हमारा क्या है, हमारा फल और सब्ज़ी यहाँ से जाती। मुझे जब ट्रक देखता हूँ मैं यहाँ रावलपिंडी की से जाते हैं, तो ये कोई मिनिस्टर आए ऐसा, कोई महकमा किसी के ऐसे बंदे को दें जो कहे कि खबरदार आइंदा यहाँ रावलपिंडी से फ्रूट और सब्जी नहीं जाएगी। पानी वाफर, मौसम अच्छा है। इकबाल का शेर भी है ना, वो कैसा था कहाँ जिसने अपना खेत ना सिंचा। भी आपके पास अल्लाह ने इतनी दौलत दे रखी है, तो हमारा जो नौजवान है वो यूरोप में काम कर रहा है, कहीं उधर जा रहा है, वो कश्मीर में क्यों नहीं काम करता? क्योंकि हुकूमतों ने इसको, नौजवान को अपनी तरजीह नहीं बनाया। खवातीन हमारी हैं, पढ़ी लिखी खवातीन हैं, कोई काम काज नहीं, कोई इंडस्ट्री नहीं है एजेके में। सिर्फ मीरपुर डिवीजन में कुछ इंडस्ट्री है, वो भी अभी ख़त्म होते जा रही है, ख़त्म होती जा रही है आस्ते आस्ते। इंडस्ट्री कोई नहीं है, कोई कारोबार नहीं है, कोई बिजनेस नहीं है। क्या करें बेचारे लोग? अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, वो आके इधर आके लाहौर में, इस्लामाबाद में वो काम करते हैं, होटलों पे काम करते हैं, किसी और जगह जॉब करते हैं। ये जो किसी कौम का नौजवान, इसकी तकदीर बदलता है। जब नौजवानों के लिए आप बनाएंगे नहीं मनसूबे, आपको ये मालूम होना चाहिए कि हमारा कितना नौजवान है जो ग्रेजुएशन कर रहा है, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा है, उसको हमने कैसे एडजस्ट करना है। इसी हवाले से तो ये कहते हैं कि हम एक्शन लेंगे। वैसा क्या आप कहते हैं कि जिस तरह बेरोज़गारी की
خواجہ صاحب نے بات کی بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے, نوجوان فکر مند ہے, نوجوان ڈگریاں لے کے تو وہ دیکھ رہا ہے کہ کہیں روزگار ملے, تو ہوگا کیا آزاد کشمیر میں؟ کوئی مجھے کہیں نظر نہیں آ رہا اس طریقے سے. دیکھیں, ایک تو ہمیں پرابلم کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اصل مسئلہ ریاست کا ہے کیا. ریاست کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ریاست کو ایک امپلائمنٹ ایجنسی کے طور پہ ٹریٹ کر رہے ہیں, اور ہر شخص کی یہ خواہش ہے کہ میں کسی نہ کسی طرح ریاست کے اندر سرکاری نوکری پہ چلا جاؤں, اور جس کی وجہ سے مواقع تو مہیا کیے جا سکتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. جس کی وجہ سے ایک بڑا برڈن پیدا ہوگا. آپ نے یہ پروپورشن دیکھنا ہوتا ہے کہ ترقیاتی بجٹ اور آپ کا غیر ترقیاتی بجٹ کیا ہے. یہ دنیا میں بڑی عجیب سی ہماری مثال چل رہی ہے. دنیا میں یہ وائس ورسا ہوتا ہے کہ 80% ترقیاتی ہوتا ہے, 20% غیر ترقیاتی ہوتا ہے. یہاں پہ اپوزٹ چل رہا ہے. لیکن ہم نے چونکہ نوجوانوں سے بڑا وعدہ کیا ہوا کہ ہم نوجوانوں کے لیے جاب اپرچونیٹیز کریٹ کریں گے اور اس کا طریقہ کار اور کوئی رستہ ڈھونڈیں گے. سب سے پہلا وعدہ ہم نے یہ کیا تھا کہ ہم آزاد کشمیر کے اندر آئی ٹی کو بلڈ کرنے کے لیے وہاں پہ 3G 4G اور 5G سروسز کو پرووائڈ کریں گے. اور اللہ کا شکر ہے کہ جیسے خواجہ صاحب نے کہا کہ ہم نے 2 ماہ میں کیا کیا, ہم نے آتے ساتھ ہی وہ پہلا کانٹریکٹ کیا ہے تاکہ آزاد کشمیر کے اندر انٹرنیٹ کی سہولت میسر ہو. اور یہ بہت بڑا انیشیٹو ہے. آنے والے دنوں میں اس کے اثرات بھی آپ کو نظر آئیں گے کہ کس طرح ہم ایک ڈیجیٹل اور کس طرح ایک سکلڈ قسم کی لیبر یا سکلڈ قسم کے لوگ تیار کریں گے آزاد کشمیر کے اندر, جو بیرون ممالک اگر جاتے ہیں تو وہ اگر لیبر کی حیثیت سے جاتے ہیں تو لیٹ سے کہ ان کی 1 لاکھ تنخواہ ہے تو وہ 10 لاکھ کے برابر ہو جائے گی. اس سے ایک بڑا فرق آئے گا. اور آزاد کشمیر کے اندر جاب اپرچونیٹیز, جب انٹرنیٹ کی سہولت اچھی انداز میں موجود ہوگی تو اپرچونیٹیز پیدا ہوں گی. خاص کر کے آپ کا جو ٹورزم ہے, اس میں اگر آپ کی انٹرنیٹ فیسلٹیز کے ساتھ اس کو جوڑا جائے اور جس طرح دنیا کے اندر ایک پروموٹ کی جاتی ہے اس انڈسٹری کو, تو یہ ایک بڑا ایک انقلاب نظر آئے گا. اور ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے اندر جو سب سے بڑا مسئلہ رہا ہے کہ ہم نے پولیٹیکل اپائنٹیز کے ذریعے وہاں ریاست کے اندر ان لوگوں کو مسلط کر دیا جن کا ایشو ہے کیپیسٹی کا ایشو ہے. کیپیسٹی بلڈنگ کی بڑی ضرورت ہے. ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ کیپیسٹی کو بلڈ کریں. وہاں پہ جو لوگ ہیں, جو سرکاری ملازموں کے اندر جو لوگ ہیں, ان کی کیپیسٹی کو بلڈ کریں اور ان سے وہ کام لیں جس کے لیے وہ تنخواہ لیتے ہیں. اور ہمارا آپ نے ریسنٹلی دیکھا کہ فاروق قدر صاحب نے جاتے جاتے ایک بڑا بلنڈر کیا تھا کہ ہزاروں کے حساب سے نوجوان جو راتوں رات ان کو بھرتی کیا اور ان کو اگلے 30 سال کے لیے مسلط کر لیا. اور وہ لوگ جو PSC کا انتظار کر رہے تھے, جو NTS کے ایگزام کا انتظار کر رہے تھے, وہ انتظار ہی کرتے رہ گئے اور اوپر سے رات کو لوگ پولیٹیکل بیس پہ لوگوں کو اپائنٹ کر دیا. تو جب ہم اس طرح کے انیشیٹو لیتے ہیں اور ریاست کے اوپر ایک برڈن ڈالتے ہیں اور اس کے برڈن ڈالنے کے بعد اس سے کوئی مؤثر قسم کی کارکردگی بھی ہمیں دیکھنے کو نہیں ملتی, تو پھر ریاست جا کے نیچے جاتی ہے. وہاں پہ انفراسٹرکچر نیچے جاتا ہے. جو پیسہ گراؤنڈ پہ لگنا چاہیے تھا وہ لگتا نہیں ہے, وہ لوگوں کی جیبوں میں جاتا ہے, وہ اسکیم خوری ہوتی ہے, رشوت خوری ہوتی ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم اس سارے نظام کو ٹھیک کرنے کے لیے ہم نے جو ڈیجیٹل کشمیر کا ایک جو وعدہ کیا ہوا ہے, تو ہم انشاءاللہ چیزوں کو جدید بنیادوں پہ, جس طرح میں نے پہلے کہا کہ دنیا کے اندر بڑے ماڈل ایگزامپلز موجود ہیں. اب ہمارے پاس یہ نہیں ہے کہ ہم نے کوئی نئی چیز انیشیٹ کرنی ہے یا کریٹ کرنی ہے, ہمیں صرف کاپی پیسٹ کرنا ہے ان تمام ممالک میں جو کچھ پریکٹس ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ جب اس طرف ہم جائیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ نوجوانوں کے لیے جو ایک مایوسی کا عالم ہے, جو بے روزگاری ہے, جو ڈگریاں ہاتھ میں لے کے پھر رہے ہیں, ان کے لیے جابز بھی پیدا ہوں گی. اور بالخصوص جیسے میں نے پہلے کہا کہ عمران خان صاحب کا خصوصی انٹرسٹ ہے کہ ٹورزم پروموٹ ہو, اور آزاد کشمیر کے اندر ایک بڑا سکوپ موجود ہے ٹورزم کا. تو اگر ٹورزم پروموٹ ہوتی ہے تو لاکھوں کے حساب سے وہاں پہ جابز پیدا ہوں گی, اور وہ انشاءاللہ جابز جو ہے نا انہی نوجوانوں کو جو ہاتھ میں ڈگریاں لے کے پھر رہے ہیں, ان کے لیے انشاءاللہ ایک رستے کھلیں گے نئے. بالکل صحیح ہے. لیکن شمائلہ آپ کیا کہتی ہیں کہ جو خواتین ہیں ان کا کتنا رول ہو سکتا ہے آزاد کشمیر کی ترقی میں؟ انشاءاللہ ہم آزاد کشمیر میں جو ہماری تحریک انصاف کی حکومت بن چکی ہوئی ہے, ہماری کوشش ہے کہ بہتر سے بہتر پلیٹ فارم پہ خواتین کو مہیا کی جائے تاکہ خواتین کھل کے اپنے لیے کام کر سکیں. اور میری اسپیشلی حکومت سے بھی ریکویسٹ ہوگی کہ اب نیکسٹ جو بھی یہ اسٹیپ لیں, سب سے پہلے خواتین کو وہ اس نوٹس میں لائیں اور ان کو کچھ کرنے کا موقع فراہم کریں. اور انشاءاللہ ہم تحریک انصاف کی پلیٹ فارم سے خواتین کے لیے بہترین لیول پہ جا کے کام کریں گے. خواجہ صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کی حکومت کے حوالے سے جو خواجہ صاحب فرما رہے ہیں کہ ہم پلاننگ کر رہے ہیں کہ آزاد کشمیر کے نوجوانوں کے لیے روزگار مہیا کیا جائے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کون سی شعبہ جات ہیں جن پہ فوری کام کرنے کی ضرورت ہے اور آزاد کشمیر کے جو نوجوان ہیں وہ بڑی تعداد میں وہاں ایڈجسٹ بھی ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے راجہ منصور صاحب نے بات کی کہ حکومت اتنے زیادہ لوگوں کو روزگار نہیں دے سکتی, یہ بالکل درست بات ہے. جب سیاحت میں 3-4 شعبے جڑے ہوئے ہیں, جب سیاحت کو فروغ ملے گا, اس میں ہم نے اپنا انفراسٹرکچر بہتر کرنا ہے, لیکن وہاں ہوٹلز بنیں گے, موٹلز بنیں گے, ٹھیک ہے جی.
تو اس میں ہمارا جو کشمیر کا نوجوان ہے اس کو باہر جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جب وہ وہاں پیسے کمائے گا اپنے گھر بیٹھ کر تو اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے. زراعت میں بے شمار مواقع ہیں. ٹھیک ہے جی, آپ نے زراعت کے لیے صرف بمبر اور میرپور میں دفاتر ہیں, پورے اے جے کے میں دفاتر ہیں زراعت کے. کوئی بندہ دفتر نہیں جاتا, تالے لگے ہوتے ہیں, تنخواہ لیتے ہیں ماہانہ, کچھ بھی نہیں. کوئی پیداوار نہیں ہو رہی کشمیر سے. آٹا بھی ادھر سے جا رہا ہے, چاول بھی ادھر سے جا رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ وہاں کیوں نہیں اگاتے, کیوں نہیں حکومتیں زمین بھی. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, جو کشمیر کا پانی ہے نا, یہ پورے بر صغیر کو سیراب کرتا ہے. یہ ادھر سے نکلتا ہے, بھارتی پنجاب کو یہ سیراب کرتا ہے. ٹھیک ہے, پھر جو پاکستانی پنجاب ہے, پھر سندھ پورے کو. یہ پانی جہاں سے نکل رہا ہے وہاں جا رہا ہے. روز بارشیں ہوتی ہیں, بڑا اچھا موسم ہے, وہاں آپ کو کھاد کے بغیر آپ چیزیں اگا سکتے ہیں, لیکن کوئی پلاننگ نہیں. میں حیران ہوتا ہوں. زراعت میں سب سے زیادہ مواقع ہے, سیاحت اور زراعت, اس میں کام کرنے کی اشد ضرورت ہے. مجھے یہ بتائیے راشد کہ جب سیب جائے لاہور کی منڈی میں کشمیر کا, تو لوگ ٹوٹ کے نہ پڑیں. اس کا ذائقہ ہی مختلف ہوگا, کیونکہ وہ بارش کے پانی اوپر برسا ہے, اس کے اوپر اس کا ٹیسٹ ہی مختلف ہوگا. جب اسلام آباد تو پنڈی کی منڈی میں ہو کشمیر کا سیب یا کشمیر کا کوئی بھی پھل, تو لوگ وہ اس کو ٹوٹ کر پڑیں گے, اس کے اوپر مہنگا بکے گا. جہاں لوگ ویٹ کرتے ہیں, اور بے شمار چیزیں ہیں کشمیر میں, صرف فروٹ نہیں ہے, اور بھی ہمارے منرلز ہیں, معدنیات ہیں, وہاں قیمتی پتھر موجود ہیں. معدنیات کا شعبہ قائم ہے, ایک ہی MNDIC, وہاں کوئی منسٹر آتے ہیں, اپنے پتھر لے آتے ہیں, وہ خود ہی بیچ دیتے ہیں. اس کا حکومت کو کیا فائدہ ہے, لوگ آزاد کشمیر کے لوگوں کو کیا فائدہ ہے؟ میں کہتا ہوں جو آزاد کشمیر کی معدنیات ہیں, یہ جو وسائل ہیں, اس کا AJK کے لوگوں کو فائدہ پہنچنا چاہیے. بالکل یہ, لیکن رائے صاحب جو خواجہ صاحب بار بار ایک نشاندہی کر رہے ہیں کہ چونکہ حکومتوں کے پاس ٹائم بہت تھوڑا ہوتا ہے, پتہ ہی نہیں چلتا, آنکھ بند ہوتی ہے, واپس کھولتے ہیں تو ٹائم ختم ہو جاتا ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت آزاد کشمیر کے جتنے منسٹرز ہیں ان میں اتنی انرجی ہے یا اتنا جذبہ ہے کہ وہ کام کر سکیں, یا اسٹیٹس انجوائے کرنے کا جس طرح ماضی کا ایک روایت رہی ہے؟ دیکھیں سردار صاحب, ٹائم کا تو ایشو ہمیشہ رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے جب حکومت آتی ہے تو آپ پلاننگ میں ہوتے ہیں, آپ پوری کی پوری حکومت ٹرانسفر ہو رہی ہوتی ہے, پھر آپ اینڈنگ ٹینکنگ اوور ہوتی ہے, تو آتے ساتھ ہی پہلے دن کوئی بھی نہیں کر پاتا. لیکن مجھے اس بات کا, میں آپ کو انفارمیشن کے طور پہ بتا رہا ہوں کہ ڈیپ انسائڈ بڑی ایک پلاننگ چل رہی ہے, اور جس طرح خان صاحب پرسنلی چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور یہ کوشش کر رہے ہیں کہ جلد از جلد جو ہمارے معاملات آگے بڑھیں, چونکہ وہ پیسہ دینا چاہ رہے ہیں, فیڈرل پیسہ دینا چاہ رہا ہے. اور یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ اتنا بڑا لیول کا پیکج ڈیزائن ہو رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ٹائم فریم ہے وہ اس کی امپورٹنس کا ہمیں بھی اندازہ ہے کہ ہم نے اسی ٹائم فریم کے اندر ہی ان چیزوں کو کرنا ہے. تو جو وزراء ہیں, جو کیبنٹ ہے, جو پرائم منسٹر ہے, وہ اپنی طرف سے 24 آور کام کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ پرفارمنس ہو, اس ٹائم کو یوٹیلائز کیا جا سکے. اب آنے والے دنوں میں آپ کو وہ دکھائی بھی دے گا, نظر بھی آئے گا کہ وہ جو پلاننگ ہو رہی ہے وہ کس حال تک ڈیلیور ہو رہی ہے. تو انشاءاللہ تعالی اصل مسئلہ چھوٹا سا خطہ ہے, مینیجیبل ہے, کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے کہ اس کو ایک وزیر اعظم اور اتنی بڑی تعداد میں وزراء وہ مینیج نہ کر سکیں. اور ہمارے پاس بہترین ایڈمنسٹریشن موجود ہے, اس کو صرف اور صرف ایکٹیو کر کے مؤثر انداز میں اس سے کارکردگی لینے کی ضرورت ہے. تو میں آپ کو پورے وثوق کے ساتھ یہ بتا رہا ہوں کہ جس لیول پہ وزیر اعظم اور اس کی کیبنٹ پلاننگ کر رہی ہیں, تو انشاءاللہ تعالی اس کے اثرات آنے والے دنوں میں آپ کو نظر بھی آئیں گے انشاءاللہ. شمائلہ, آپ کتنی پر امید ہیں کہ آزاد کشمیر کی حکومت بہت اچھے انداز میں, بلکہ ماضی کی نسبت بہت بہتر انداز میں ڈلیور کر پائے گی؟ جی انشاءاللہ مجھے تو امید ہے کہ ہماری کیبنٹ جس طرح دن رات محنت کر رہی ہے, اور اسپیشلی نیازی صاحب فل فوکس کر رہے ہیں ان چیزوں کے اوپر. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ باقی حکومتوں نے, اگر نون لیگ کی بات کریں تو وہ پچھلے جو 5 سال لگا کے گئی ہوئی ہے, وہ ہمیں ایک میگا پروجیکٹ بتا دے, کسی ایک جگہ بھی انہوں نے کوئی پرفارمنس نہیں کر سکی. اور میں سمجھتی ہوں کہ انشاءاللہ تحریک انصاف, اگر آزاد کشمیر کی بات کروں تو وہ ایک پنڈی ریجن جتنی آبادی ہے اس کے اندر, اگر ہر MLA اپنے حلقے کے اوپر فنڈ لگاتا ہے نیک نیت کے ساتھ, تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ 5 سال کی ضرورت بھی اس کے اندر نہیں ہے ڈیولپمنٹ سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے. وہ 2 سال کے اندر بھی ان چیزوں کو کور کر سکتے ہیں اگر وہ ایک بہترین لیول پہ جا کے کام کریں. لیکن خواجہ صاحب, آپ یہ بات تو تسلیم کرتے ہیں نا کہ آزاد کشمیر کی سیاست میں جو سٹیٹس کو تھا وہ ٹوٹا ہے. آزاد کشمیر میں ایک ایسا وزیر اعظم بنا ہے جو بالکل ایک صحیح سیاسی کارکن ہے, اور آزاد کشمیر میں برادریوں کی, قبیلوں کی وہ جو سیاست تھی وہ ایک بلیک میلنگ تھی, وہ تو ختم ہوئی ہے نا. آزاد کشمیر ایک ایسا خطہ ہے میرے تجزیے کے مطابق
اس میں نہ آپ جو علاقائیزم ہے اور برادریزم اس کو مائنس نہیں کر سکتے. بڑا مشکل ہو جائے گا کہ بڑی قبیلوں کو باہر رکھ کے اگر کوئی فیصلہ آپ کرتے ہیں تو وہ بیک فائر بھی کر سکتا ہے. لیکن ایک اچھا فیصلہ ہے. دیکھیں کام کرنے کا موقع ملنا چاہیے, پرفارم آپ نے کرنا ہے. ٹھیک ہے, موقع مل گیا, کیبنٹ بن گئی, پرائم منسٹر بن گیا, پرائم منسٹر کا کام ہے ڈیلیور کریں. وہ ہمیں فرق نظر آنا چاہیے راشد. عام آدمی کو بھی آپ کو بھی محسوس ہونا, جب فرق آتا ہے تو ہمیں بھی پتہ چل جاتا ہے نا. پچھلی حکومت یہ تو نہیں ہے کہ وزیراعظم کی گاڑی میں فاروق حیدر صاحب بیٹھے تھے, آج عبدالقیوم نیازی بیٹھ گئے ہیں. اس سے یہ فرق نہیں ہے. فرق یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے لوگ محسوس کریں کہ ہمیں ریلیف ملا ہے. لوگوں کو ریلیف چاہیے, لوگ مہنگائی سے تنگ ہیں اور بڑے مسائل ہیں لوگوں کے. اب جب نئی حکومت آتی ہے تو لوگ کو جب فرق کیا ہے, یا مزید تنگ کرے گی یا ریلیف دے گی. ہم ان سے توقع کرتے ہیں, ان کو موقع ملا ہے, یہ بار بار موقع نہیں ملتے. ٹھیک ہے نا, ہم ان کو بھی کہتے تھے کہ آپ کے پاس بھی یہ لمیٹڈ ٹائم ہے. ان کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا ہے. یہ اپنی اس میں جو کر سکتے ہیں, لوگوں کی نظریں ان پر پوری دنیا نے دیکھ رہی ہے. کشمیر کے لوگ جو مختلف ممالک میں بستے ہیں, ٹھیک ہے, ادھر اسلام آباد میں بیٹھے بھی لوگ اور کشمیر کے لوگ بھی, وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا پرفارم کرتے ہیں. ان کو چاہیے کہ متحد ہو کر اتحاد کے ساتھ, یہ جو نفاق ان میں جو لڑائی ہے, جو اختلافات ہیں ہو جاتے ہیں, کوئی بات نہیں, لیکن ان کو صلح جوئی سے یہ حکومت بنا لی ہے, عوام نے ان کو ووٹ دیا ہے, اب یہ پرفارم کریں, پرفارم کر کے دکھائیں کہ ہم کچھ کر سکتے ہیں. اور پہلی حکومت میں ہر حکومت ہے, یہ فرق ہے. بالکل صحیح ہے. پروگرام کا چونکہ ٹائم کم ہے, جی ناظرین پروگرام آپ نے دیکھا, اور جو پروگرام کا اگلا حصہ ہوگا اس میں ہم آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں سے جو نوجوان ہیں ان کو بھی شامل کریں گے, اور ہم بات کریں گے کہ آزاد کشمیر میں جو ماحولیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے کیا کردار ہو سکتا ہے, آزاد کشمیر میں جو جنگلات کی کٹائی ہے اس پہ بھی بات کریں گے, اور آزاد کشمیر میں بلدیاتی نظام پہ بھی بات کریں گے. آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے.